کبھی کبھی لٹ جایا کیجیے، جب کبھی شدید سردی کی رات میں کوئی ریڑھی والا 20-25 روپے کی چیز آپ کو 40 روپے میں بیچ کر آپ کو لوٹنا چاہے تو لٹ جایا کیجیے۔ جب کوئی تھکا ہارا رکشے والا دھوکے سے آپ سے 20-25 روپے زیادہ لے لے تو دھوکہ کھا لیا کیجیے۔ اگر آپ کے گھر کے کام والی ماسی بیماری اور نقاہت کے باعث کوئی کام چوری کر جائے تو آپ بھی آنکھیں چرا کے انجان بن جائے کریں، کیونکہ ہم بھی سارا دن نہ جانے کتنی دفعہ اپنے رب کو، اس عرش والے رب کو دھوکا دیتے ہیں۔ وہ سب کچھ دیکھنے کے باوجود، جاننے کے باوجود بھی نظر انداز کر دیتا ہے نا۔ وہ ہم سے اپنی نعمتیں نہیں چھینتا، وہ ہمیں دوسروں کے سامنے ذلیل و رسوا نہیں کرتا، بلکہ آنکھیں چرا جاتا ہے، ہمیں موقع دے دیتا ہے۔ تو ہمارا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ وہ رب جو اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، اس کے ان چھوٹے چھوٹے ایسے عیبوں کی پردہ پوشی کریں جس سے بظاہر آپ کو کوئی بڑا نقصان نہیں پہنچ رہا، کوئی بڑی تکلیف نہیں پہنچ رہی، لیکن شاید آپ کے ان چھوٹے سے اعمال سے ان کی عزت نفس بچ جائے، ان کی تھوڑی سی مدد ہو جائے۔ سوچئے گا ضرور۔ میں ہوں آپ سب کا ڈاکٹر آصف، جدہ سعودی عربیہ سے۔ آپ سب کو میرا سلام پہنچے۔ جمعہ مبارک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔